الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. میرے محترم بزرگ اور دوستو، قابل قدر صدر محترم حضرت مولانا ہارون صاحب دامت برکاتہ العالیہ اور چاروں طرف سے گھیرے ہوئے علماء و ائمہ و حفاظ کرام، اللہ کرے کہ تمہارا گھیرنا ہمارے حق میں خیر بن جائے، کوئی شیطان دل میں بری بات نہ ڈالیں بلکہ کوئی اچھی بات دل میں آئے. جو بچے بات کریں گے ان کو غائب کر دیا جائے گا، بوٹل میں اتار لیں گے. عنوان ہے دو، ایک استقبال رمضان اور ایک مکاتب کی اہمیت. اور وقت ہے ایک گھنٹہ، تو آدھا تم کھائیں گے اور آدھا ہم کھائیں گے. آدھا مکتب کی اہمیت کھا لیں گی اور آدھا استقبال رمضان کھا لے گا انشاءاللہ. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ رمضان کا استقبال. مفتی تقی عثمانی دامت برکاتہ العالیہ نے ذکر فرمایا کہ ایسی محافل اور ایسی مجالس اور ایسی جلسوں کا منعقد کرنا جس میں بیٹھ کر انسان کو رمضان کی عبادت کرنے کا اور اس میں اللہ کے نیک، اللہ کا مقرب بننے کا شوق پیدا ہو، یہ مستحسن ہے اور یہ محبوب عمل ہے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ شعبان کے آخری دن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لمبی تقریر کی اور اس میں آپ نے رمضان کے استقبال اور اس کی آمد سے متعلق بہت سی مفید باتیں بتائی. اس سے معلوم چلا کہ رمضان کے استقبال سے متعلق مجالس کا منعقد کرنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ثابت ہے. چنانچہ شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمت اللہ علیہ نے فضائل رمضان میں وہ حدیث ذکر فرمائی: قد اضلکم شہر مبارک، ایک مبارک مہینہ تمہارے اوپر سایہ فگن ہو چکا ہے. رمضان سے متعلق، اس کے استقبال اور اس کی تیاری سے متعلق، ایک تو نبی کا عمل کیا تھا اور نمبر دو پر صحابہ کا عمل کیا تھا اور نمبر تین پر سلف اور تابعین اور علماء کا عمل کیا تھا. تو انس ابن مالک کہتے ہیں: اذا دخل شعبان، جب شعبان کا مہینہ داخل ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رجب کا مہینہ جب آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے تھے: اللہم بارک لنا فی رجب، اے اللہ رجب کے مہینے میں برکت دے، وشعبان اور شعبان کے مہینے میں برکت دے، وبلغنا رمضان
اور ہمیں عافیت کے ساتھ رمضان تک پہنچا دے. تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعا میں 2 مہینے پہلے رمضان پانے کی دعا کر رہے ہیں. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان. اے اللہ رجب کے مہینے میں بھی ہماری عمر میں، ہماری صحت میں، ہمارے اعضاء میں برکت عطا فرما. وشعبان اور شعبان کے مہینے میں بھی. وبلغنا رمضان اور عافیت کے ساتھ ہمیں رمضان تک پہنچا دے. محدثین کہتے ہیں کہ 2 مہینے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرما رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ رمضان میں اللہ رب العزت نے بہت بڑی خیر چھپا کر رکھی ہے جس کو پانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 2 مہینے پہلے دعا کر رہے ہیں. ہمارا تو 1 مہینہ گل ہو گیا، دوسرے مہینے کے بھی 20 دن گل ہو گئے، بڑی مشکل کے 1 ہفتہ رہ گیا ہے. تو ہم اس میں یہ دعا کریں کہ اللہ بقیہ دنوں میں ہمارے لیے شعبان میں برکت دے اور عافیت کے ساتھ ہمیں رمضان تک پہنچا دے. موبائل نیچے رکھ دو، بہت ہو گیا بھائی. دوسری بات، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا عمل، اذا دخل شعبان، جب شعبان آ جاتا تھا، اکبو علی المصاحف وادو زکاة اموالہم تقویتا للضعیف علی الصیام فی قیام رمضان، کہ جب شعبان کا مہینہ آتا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین قرآن پر جھپڑ جاتے، قرآن پر لپک جاتے اور اتنی قرآن کی تلاوت کرتے، اتنی قرآن کی تلاوت کرتے کہ اس کثرت تلاوت کی برکت سے رمضان میں قرآن کا پڑھنا اور تراویح میں سننا ان کے لیے آسان ہو جاتا تھا. اکبو علی المصاحف، گھٹنے ٹیک دینا کسی کام کو محنت اور مشقت کے لیے بولا جاتا ہے. اذا اکبو علی المصاحف، قرآن کے اوپر وہ اپنے گھٹنے ٹیک دیتے، یعنی خوب قرآن کریم کی تلاوت کرتے. اور مالداروں کے لیے پیغام ہے، ادو زکاة اموالہم، شعبان ہی میں اپنے مالوں کی زکاة صحابہ کرام ادا کر دیتے تھے، تقویتا للضعیف علی الصیام فی رمضان، تاکہ رمضان آنے سے پہلے کمزور ضرورت مند لوگ روزے رکھنے کے لیے، سحری کے لیے آپ کے دیوے پیسوں سے خرید کر راشن پانی کا انتظام پہلے ہی کر لے. کوئی بڑی رات کا دیتا ہے جب تک تو بھوکے مر جاتے ہیں. اور بڑی پیاری بات ہے، اللہ تعالیٰ کرے کہ ہمارے دماغ میں اتر جائے، اگر ہم رمضان سے پہلے زکات دینے کے عادی بن گئے تو جو علماء رمضان میں چندہ کرنے کے لیے آتے ہیں وہ شعبان میں آئے اور رمضان میں وہ بھی سکون سے اللہ سے اپنا تعلق قائم کرے. یہ حضرات صحابہ کا معمول تھا کہ قرآن کی کثرت سے تلاوت کرتے تھے اور زکات ادا کرتے تھے، یعنی جس کا بھی جو حق ہوتا وہ رمضان آنے سے پہلے ہی ادا کر دیا جاتا. اب ہمارے اسلاف اور بزرگوں کے متعلق کیا ہے؟ معلہ ابن الفضیل رحمت اللہ علیہ تابعی ہیں، بہت بڑے، کہتے ہیں کان السلف يدعون اللہ تعالی 6 اشہر ان يبلغهم رمضان، 6 مہینے تک دعا کرتے تھے کہ اللہ رمضان تک پہنچا دے. اور رمضان گزر جانے کے بعد 6 مہینے دعا کرتے تھے ان يتقبلهم، کہ اللہ
رمضان کی عبادتوں کو قبول کر لے، یعنی پورا سال رمضان کی طلب میں، اس کی تڑپ میں، اس کو پانے کی کوشش میں ہمارے صحابہ کرام اور علماء اور بزرگان دین ہمیشہ رمضان کے لیے ترستے تھے. اب یہ تو صحابہ کا، نبی کا اور تابعین کا معمول ہو گیا. ایک نظر ہم اپنی زندگی پہ ماریں کہ ہماری زندگی میں ہم نے پورا سال گزر گیا کبھی رمضان تک پہنچنے کی دعا ہم نے کی؟ ہاں یہ تو دعا کی، جلدی رمضان آئے گا تو فروٹ زیادہ بکیں گے، کپڑے زیادہ بکیں گے، جوتے زیادہ بکیں گے اور دھندا بہت ہوگا، لیکن دینی کام اور عبادت ہم سے زیادہ ہوں گے اس کی ہم نے کوئی فکر نہیں کی. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی معاف فرمائے اور فکر کرنا نصیب فرمائے. تو رسول اللہ دو مہینے پہلے، صحابہ کرام بھی اس کی ادائیگی کے لیے پہلے فکر کرتے تھے، تابعین چھ چھ مہینے پہلے فکر کرتے تھے. اس لیے ہمیں رمضان کی فکر کرنی چاہیے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ کے درمیان تقریر فرمائی، ماذا یستقبلکم وما تستقبلون، کون سی چیز تمہارا سامنا کر رہی ہے، تمہارا استقبال کر رہی ہے، یا کس چیز کا تم استقبال کر رہے ہو؟ تین مرتبہ حضور نے بات فرمائی کہ کوئی چیز ہے جو تمہارا ویلکم کر رہی ہے، تمہارا سواگت کر رہی ہے، یا کوئی چیز ہے جس کا تم ویلکم کر رہے ہو، اس کا تم سواگت کر رہے ہو. حضرت عمر ابن خطاب کھڑے ہوئے اور پوچھے، اللہ کے نبی کیا کوئی وحی اترنے والی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، ایک عظیم الشان مہینہ آنے والا ہے. گویا کہ حضور نے اپنے اس فرمان میں اشارہ کر دیا کہ مسلمان کو رمضان کی تڑپ اور اس کی طلب اور اس کو پانے کی کوشش کرنا یہ مومن کی ہونے کی علامت ہے. کیونکہ مومن چاہتا ہے کسی طریقے سے اللہ کا قرب حاصل کر لے. تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین رمضان کو پانے کی کوشش کرتے تھے. ہمارے لیے چند تیاریاں ہیں رمضان میں. ایک بچے نے تقریر کیا، عبد الرحمن نے بہت اچھی، اس نے تو پورا میرا بیان ہی نوٹ کر لیا، میں نے چٹھی میں جو کچھ لایا تھا سب اس نے بول دیا، اب کیا بچا ہمارے پاس؟ تو کچھ ہی نہیں بچا. تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ سب اپنے گناہوں سے توبہ کریں. یہ رمضان کی پہلی تیاری، توبہ. کیوں؟ حضرت مولانا جمال الرحمن شاہ فرماتے ہیں کہ ایک بچہ مٹی میں سے کھیل کر آتا ہے اور کھیلتے کھیلتے اس کو بھوک لگ جاتی ہے، وہ گندا گلاس لے کر آتا ہے اور ماں سے کہتا ہے بھوک لگی بھوک لگی، اس میں جلدی دے دو کھانا. تو ماں بولتی ہے، بیٹا پہلے اس کو دھو لینے دے پھر کھانا ڈالیں گے. بس ایسے ہی اللہ کہتا ہے کہ رمضان کی برکتیں تو بہت ہیں، لیکن پہلے برکتوں کے لیے قلب کو اور دل کو صاف کر لو تو پھر اس برکت کا اثر ہوگا. اور اگر ٹوائلٹ کی گندگی میں آپ نے خوشبو اور عطر ڈال دیا تو گندگی غالب آ جائے گی اور خوشبو اور عطر مغلوب ہو جائے گا، ڈالنا نہ ڈالنا دونوں برابر ہو جائے گا. ایسے ہی سب سے پہلے اپنے دل کو پاک کرے اور اپنے دل کو صاف کرے. جب تک کہ گلاس صاف نہیں ہوگا کتنا بھی اوریجنل اصلی اور عمدہ دودھ اس میں ڈالا گیا لیکن اندر میں پاخانہ ہے تو دودھ کتنا بھی بیسٹ ہو پاخانے کی نحوست سے وہ دودھ خراب ہو جائے گا. بس ایسے ہی رمضان آنے سے پہلے اپنے دلوں کو صاف کرو، پاک کرو اور رو دھو، یہ پہلا کام. اب دل کیسے صاف ہوگا؟ صحابہ نے بتایا، اذا اکبوا علی القرآن
کہ قرآن کی تلاوت کرو، تلاوت قرآن کی ابھی سے عادت ڈالو، قرآن پڑھو۔ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، جب قرآن کی تلاوت ہوگی دل منور ہوگا، دل پاکیزہ ہوگا۔ اسی تلاوت قرآن کی برکت سے تو عمر فاروق کا گندا دل پاک ہو گیا تھا، اور بہن سے کہا کہ مجھے کلمہ پڑھا دو، مجھے قرآن سنا دو۔ یہ قرآن سننے کی برکت سے دل کی جتنی بھی گندگیاں تھیں وہ دور ہو گئی۔ تو دوسرے نمبر پر ہم قرآن کریم کی تلاوت کے عادی بنے، ابھی سے قرآن پڑھنے والے بنے۔ اور تیسرے نمبر پر تہجد کی مشق ابھی سے کریں، تہجد کی مشق۔ حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری نور اللہ مرقدہ فرماتے ہیں کہ جب بچہ بیمار ہو گیا رمضان المبارک میں، تہجد کا وقت قریب آ گیا، تو پہلے بیوی نے بچوں کو سنبھالا، اور جب تک حضرت تہجد پڑھتے رہے پھر حضرت نے بچے کو سنبھالا اور بیوی تہجد پڑھتی رہی۔ کیسا ماحول بنا، تہجد کے عادی بنے۔ اس کے بعد روزوں کا اہتمام، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے شعبان میں روزے رکھا کرتے تھے، اور ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہے 11 مہینوں میں جو عورتوں کے روزے چھوٹ جاتے، تو حضرت عائشہ کہتی ہے وہ جو میرے روزے چھوٹ جاتے تھے میں رمضان سے پہلے شعبان میں ان روزوں کے قضا کرنے کا اہتمام کرتی تھی۔ معلوم یہ چلا کہ شعبان میں روزہ یہ پریکٹس ہے، یہ ٹریننگ ہے، یہ ٹریننگ دی جا رہی ہے، تو شعبان میں روزہ رکھنے کا اہتمام کریں۔ اور رمضان کی ایک تیاری یہ ہے کہ علماء کہتے ہیں، قرآن کریم نے فرمایا الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ نے موت بھی رکھا، اللہ نے زندگی بھی رکھی تاکہ اللہ یہ جاننا چاہتا ہے، یہ ظاہر کرنا چاہتا ہے پوری کائنات کے سامنے، یہ بات اوپن کرنا چاہتا ہے کہ کس نے اچھے عمل کیے۔ قاضی عیاض مالکی کہتے ہیں اچھا عمل کرنے کے لیے 2 شرطیں ہیں، نمبر 1 وہ اخلص ہو، یعنی دل سے ہو، اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہو، اور نمبر 2 اسوب ہو، یعنی رسول اللہ کے طریقے کے موافق ہو، مسائل کو جان کر سنت کے مطابق ہو۔ تو رمضان کی ایک تیاری یہ ہے کہ یہ جو پیچھے یہ سارے علماء جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے پاس جا کر کے سحری نہیں بلکہ چاند دیکھنے سے لے کر کے دوسرا چاند دیکھے تک روزے، افطاری، سحری کے جتنے بھی مسائل ہیں وہ مسائل کو رمضان سے پہلے سیکھ لے، اور پھر اس کے مطابق روزہ رکھنے کی کوشش کرے۔ جب ایک کسان اپنے کھیت میں مرچی لگاتا ہے تو اس کی مرچی کا جو پتا ہوتا ہے اس کا کلر جوں جوں تبدیل ہوتا جاتا ہے، وہ تو دکان پر جاتا ہے اور فوٹو لیتا ہے، یہ دیکھو مرچی کا کلر بدل گیا ہے، حالانکہ پڑھا لکھا نہیں ہے، وہ ان پڑھ ہے، لیکن اسے یہاں دماغ لڑانے کا کس نے، یہ دماغ کس نے دیا ہے کہ کھیت میں سے خراب جھاڑوں کے فوٹو لیتا ہے اور جو ہے تو خوشی سیوا کیندر والے کے پاس پہنچتا ہے اور اس کا ٹیبلٹ اور اس کا ٹریٹمنٹ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں تو انگوٹا بہادر ہوں لیکن میں نے فوٹو نکال کر کے اپنی دوائیاں لائی اور وہ مرچی ترقی کرتی چلی گئی۔
بس ایسے ہی قلب گندا ہو چکا ہے اور اس گندے قلب کا فوٹو بھی نکال کر کسی اہل دل کے سامنے پیش کر دو کہ یہ دل خراب ہو چکا ہے. روزے کی تراوی کی سحری کے افطار کی برکتیں اسے ملے اس کے لیے ٹیبلٹ دو ٹریٹمنٹ دو تو وہ مسائل کا سیکھنا یہ روزے کا سحری کا افطار کا ٹریٹمنٹ ہے تب جا کے روزہ رکھنا صحیح ہو جائے گا. بہت سے لوگ حدیث میں ہیں وہ روزہ رکھتے ہیں سوائے بھوکا رہنے کے ان کو کچھ نہیں ملتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ روزے کا سنگل ٹول کے چل جاتے ہیں اور آپ کو معلوم نہیں چلتا کہ اب گورنمنٹ نے آن لائن فائن جاری کر دیے. آپ تو چلے گئے جب آپ نے گاڑی آن لائن چیک کیا تو آپ کی گاڑی پر فائن آ گیا. جب ہم مر جائیں گے جب ہمارا ڈاٹا چیک ہوگا تو کتنے روزوں پر آن لائن فائن آ چکی ہوگی کہ تمہارے روزے خراب ہیں اس لیے کہ وہ اخلاص کے ساتھ نہیں تھے یا وہ سنت اور مسائل کے مطابق نہیں تھے. اس لیے میرے بھائیوں بھولے بننے کی ضرورت نہیں. ایک اندھا بھی ایسا سمجھتا ہے 500 کی نوٹ ہاتھ لگا کے سمجھ جاتا ہے یہ 500 کی نوٹ ہے. جب دنیا بھی اتنی سمجھ بوجھ ہے تو آخرت سے غافل کیوں ہے؟ کیا بات ہے؟ اس لیے کہ اس کو دنیا بھی فائدہ نظر آ رہا ہے. تو مسائل کو سیکھنا یہ سب سے بڑی رمضان کی تیاری اور اس کا استقبال ہے. سب سے بڑی جیسے اگر آپ کے گاؤں میں کوئی بڑا آدمی آ جاتا ہے تو جس درخت جس روڈ سے وہ گزرتا ہے حالانکہ وہ روڈ اچھی ہے لیکن پھر بھی وہاں ایک چادر جو ہے تو بچھائی جاتی ہے نئی بنانے کے لیے. وہاں بڑے بڑے کمکمے لائٹ اور وہاں بلب وغیرہ لگا دیے جاتے ہیں. بس ایسے ہی رمضان ہمارے قلب کے راستے سے گزر رہا ہے تو اس کے لیے دل کو منور اور روشن کرنا ہوگا تب جا کے وہ رمضان کا کوئی اثر پڑے گا. تو جو مین پوائنٹ جو میں کہنا چاہتا ہوں باقی تو کوئی قرآن پڑھ ہی لیتا ہے کچھ نہ کچھ درجے میں. مسائل کو سیکھ کر روزہ کسے کہتے ہیں؟ روزہ کن چیزوں سے فاسد ہو جاتا ہے؟ روزے میں کتنی چیزیں منع ہے؟ کن چیزوں سے ثواب میں کمی آ جاتی ہے؟ روزے میں کیا کرنا چاہیے؟ اور بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں رمضان المبارک میں ان کو دوپہر میں نشہ چڑھ جاتا بھوک لگ جاتی ہے نا تو بھوک میں کسی نے اگر مسجد میں اکثر ہوتا بوڑھا ناراض ہو جاتا ہے اس میں آ جاتا ہے. ایسے موقع پر نوجوان کے لیے کیا ترغیب دی گئی حدیث میں؟ اگر کوئی آپ سے جھگڑ رہا ہو حدیث میں ہے اگر کوئی آپ سے لڑنا چاہتا ہے حدیث میں ہے کہ اس کے منہ مت لگو راستہ بدل دو اپنا چلے جاؤ آگے. تو روزے رکھنے سے پہلے روزے کے مسائل کا جاننا بہت ضروری ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. جس فیلڈ میں ہم رہتے ہیں اس فیلڈ کے مسائل کا جاننا ہر ایک کے لیے فرض عین ہے. تو روزے کے مسائل ہر مرد عورت پر روزہ فرض ہے بالغ مرد عورت پر تو اس کے لیے روزے کا جاننا ضروری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے استقبالیہ خطبے میں یہ تقریر بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزے فرض کیے اس کا قیام مسنون کیا تراوی 20 رکعت تراوی پڑھنے کا اہتمام آج سے ہی مغرب کے بعد نوافل پڑھنے کا اہتمام کر لے تو انشاءاللہ تراوی پڑھنا آسان ہو جائے گا. ہم کہتے ہیں نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی لمبی نماز پڑھی کہ آپ کے پیر مبارک سوج جایا کرتے تھے. بخاری میں ہے حتی تورت قدما. امام صاحب نے اگر بہترین قرآن پڑھ دیا تو پیچھے سے لوگ مسکول دیتے مولانا آج بہت لمبا ہو گیا. یہاں بھی سننا ضروری ہے کہ تراوی دو طرح کی ہے. ایک تراوی انسان کے لیے وبال ہے اور ایک تراوی انسان کے لیے نجات ہے. علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر فرمایا کہ اس طریقے سے تراوی میں قرآن سننا
کہ صرف اخیر کا جملہ سمجھ میں آتا ہے یعلم، آگے پیچھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. اور ہم ایسے ہی حافظ کو لائق کرتے ہیں جو ہمارے لیے آخرت میں ان لائق بن جاتا ہے. تو میرے بھائیوں، ایسی تراویح پڑھنے کے بجائے مت پڑھو جان پر اٹھ کے، علم طرح سے پڑھ لو. بجائے جان بوجھ کے پڑھنے کے علم طرح سے پڑھ لو. کوئی فرض کوئی واجب نہیں ہے، لیکن نماز صحیح پڑھنا فرض ہے. بجائے ثواب کے گناہ ہوگا. جانیے کہ دارالفتہ سے مسئلہ شائع کیا گیا، آپ کو ملے گا انشاءاللہ، کہ کیسے قرآن کریم سنو. اس میں عوام کو دلچسپی لینا چاہیے. ہم کہتے ہیں کہ نبی کے طریقے میں 100% کامیابی ہے، اور امام صاحب نے لمبا کر دیا تو نبی کا طریقہ کدھر چلے گیا؟ تو وہ تبھی نبی کا طریقہ ہے اچھے انداز میں قرآن پڑھنا، ورتل القرآن ترتیلا، تجوید کے ساتھ اچھے انداز میں قرآن کریم پڑھو. تو اس طریقے سے ہم رمضان المبارک کا استقبال کرنے کی کوشش کریں. اور وہ بچے نے ایک اچھی بات بولی کہ دنیاوی اعتبار سے بھی رمضان کی تیاری ہونی چاہیے. تو اس میں بھی دو تین پوائنٹ سن لیجئے. پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ سب سے پہلے جو شاپنگ ہے وہ ابھی کر لو، کیونکہ رمضان میں جیسے فرض 70 فرضوں کے برابر ہو جاتی غیر رمضان کے، اور نفل کا درجہ فرض کے برابر ہو جاتا ہے، ایسے بدنگاہی کا گناہ بھی بڑھ جاتا ہے. ہم گئے دکان پر، لاکھوں عورتیں خرید رہی ہیں، بدنگاہی ہو رہی ہے. کیا ہو رہا ہے؟ کچھ نہیں ہو رہا، بدنگاہی ہو رہی ہے، بجائے ثواب کے گناہ مل رہا ہے. تو سب سے پہلے شاپنگ ابھی کر لو، کیا لینا ہے کیا نہیں لینا وہ ابھی خرید لو، پہلا پوائنٹ. دوسرا پوائنٹ، سال بھر آپ نے کنٹک کی کھایا مچھلی بہترین، اور آپ نے بریانی کھایا اچھا، گرین سالن کھایا، بہت کچھ کھایا، لیکن خدا کے لیے رمضان میں اس بیوی کے اوپر اب رحم کرو، اور ابھی سے اس کو لسٹ بنا کے مت دے دو کہ وہ پورا تہجد اور پورا افطار کا وقت پکانے میں ڈال دے. اس کے لیے بھی عبادت کا کوئی چانس لے لو، کھچڑی اور سادہ کھانے کے عادی بن جاؤ رمضان میں، اس کو عبادت کا موقع دو. ورنہ قیامت کے روز وہ تمہاری گردن پکڑ کے لائے گی کہ نمک نہیں تھا ڈنڈا اٹھایا، کام وقت پر افطار نہیں ہوا ڈنڈا اٹھایا، اور تہجد نماز عبادت کے بارے میں کوئی فکر ہی نہیں کی، صرف پیٹ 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 ہی کرتا رہا. تو بیوی بچوں سے کام کو کم کر دو. اللہ کے نبی نے جس خطبے میں رمضان کے استقبال پر بیان کیا اس میں یہ بھی فرمایا، وَمَنْ خَفَّفَ عَنْ مَمْلُوكِهِ غَفَرَ اللَّهُ لَهُ، جو اپنے ماتحتوں سے کام کو کم کر دے گا اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کر دیں گے. تو بیوی سے کام کم کر دو، اچھا مت کھاؤ، سادہ کھا کر کے رمضان گزار لو، اچھا کھائیں گے تو اور سوئیں گے، سادہ کھاؤ اور بیوی کو کم کام دو. یہ دوسری بات. تیسری بات، کاروبار کے اعتبار سے کاروبار دو طرح کے ہیں. ایک وہ کاروبار جنہیں آگے پیچھے کیا جا سکتا ہے، تو رمضان کی حد تک ان کاروبار کو یا تو کم کر دو یا تو موقوف کر دو، روک دو. اور نمبر دو پر، اگر وہ کاروبار بہت ضروری ہے تو پھر وہ کاروبار اس انداز سے کرو کہ ہمارا کوئی روزہ، ہماری کوئی تراویح، ہمارے افطار کے وقت کی دعا، ہماری تہجد، ہماری قرآن کی تلاوت، یہ اعمال ہمارے چھوٹنے نہ پائیں. اس طریقے سے کاروبار کرو، کاروبار میں آگے پیچھے کرو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پیاری بات بتائی، من فطر صائما، جو روزے دار کا افطار کرا دے اسے روزہ رکھنے کے برابر ثواب ہے. میں روزہ رکھوں میرا روزہ قبول ہے یا نہیں مجھے معلوم نہیں، لیکن میں نے آپ کو افطار کرا دیا تو آپ کو افطار کرانے کی برکت سے مجھے قبول روزے کا ثواب مل گیا، یہ پکی بات.
تو رمضان سے پہلے ہی اپنے گلی میں سروے کر لے کتنے غریب ہیں، کتنے یتیم ہیں، کتنے مسکین ہیں، ان تک کھجورے، ان تک راشن، ان تک ضرورت کی چیزیں پہنچا دے. اللہ رب العزت آپ کے لیے آسائش کے اور رزق کے دروازے کھول دے. تو یہ رمضان سے متعلق چند باتیں تھیں.